बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 1 फरवरी बरोज़ सोमवार हम बात करेंगे 4 अहम इश्यूज़ के हवाले से। सबसे पहले तो हम बात करेंगे फवाद चौधरी की नाअहली की दरख्वास्त पर। आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत हुई है। फवाद चौधरी ख़ुद अदालत में पेश होकर उन्होंने आर्गूमेंट्स किए हैं, वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। साथ हम बात करेंगे 28 जनवरी को एक फ़ैसला सुनाया गया था काजी फ़ाइज़ ईसा साहब की तरफ से, जो जस्टिस हैं सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के, उनकी तरफ से इलेक्शन कमीशन को। और उन्होंने इलेक्शन कमीशन को जो उस दिन डायरेक्शंस दी थी ज़ुबानी, उसके बाद जब तहरीरी फ़ैसला आया तो बड़ी नई चीज़ें सामने आ गई हैं। और उसमें पंजाब हुकूमत से भी जवाब तलब किया है और बाकी हुकूमतों को भी तलब कर लिया है। वो मामला क्या है, वो तफसीली फ़ैसला उसके कंटेंट्स में आपके साथ शेयर करूंगा। साथ हम बात करेंगे जो IG पंजाब ने बड़ी कार्रवाई की है कब्ज़ा माफिया के ख़िलाफ़, और जो इमरान खान साहब ने उनको टास्क दिया था, उन्होंने एक हफ्ता तो दूर की बात, पहले दिन ही उन्होंने वो टास्क पूरा कर दिया है, और वो भी आपके साथ मैं शेयर करूंगा। और LDA ने कब्ज़ा माफिया के ख़िलाफ़ कार्रवाइयों के लिए बड़ा अहम जो एक कदम उठाया है और एक बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई है, वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। अब हम आ जाते हैं जो असल मामला है, वो है फवाद चौधरी की नाअहली केस का। फवाद चौधरी की नाअहली पर आज इस्लामाबाद हाई कोर्ट में समाअत हुई है। चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब की सरबराही में इस केस के ऊपर समाअत हुई। फवाद चौधरी साहब खुद पेश हुए और उन्होंने अदालत में आर्गूमेंट्स किए, क्योंकि वो एक सीनियर वकील भी हैं, तो उन्होंने अपने केस को खुद रिप्रेजेंट किया। उन्होंने कहा कि मेरे खिलाफ जो केस है, मुझे ब्लैकमेल किया जा रहा है, मुझे हरासा किया जा रहा है, मेरे खिलाफ ये जो नाअहली है इसमें कोई हकीकत नहीं है, कोई इसके अंदर कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि जिसको मैं ये कह सकूं कि सारे मामले के ऊपर कोई इनके पास कोई ग्राउंड है, कोई मेरिट है, कोई मामला है, कुछ भी नहीं है। मैं सिर्फ और सिर्फ, ये मुझे ब्लैकमेल करना चाहते थे, मैं ब्लैकमेल नहीं हुआ। ये मुझे प्रेशराइज़ करना चाहते थे, मैं प्रेशर में नहीं आया, और यही वजह है कि उन्होंने मेरे खिलाफ ये नाअहली की दरख्वास्त फ़ाइल की है। अदालत ने, चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने दरख्वास्त गुजार से सवाल किया कि क्यों आपकी दरख्वास्तों पर समाअत हो, आपकी नाअहली की दरख्वास्त पर क्यों समाअत हो। उनके वकील ने भी बहस की। चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने कहा कि आसिफ सईद खोसा साहब भी ये बात फरमा चुके हैं कि पार्लियामेंट को 62(1)(f) को अमेंड करना होगा। 62(1)(f) वो है जो ज़िया-उल हक के दौर में जो अमेंडमेंट आई थी, उसकी बुनियाद पर नवाज शरीफ को घर भेजा गया था, नवाज शरीफ को ताहयात नाअहल किया गया था। चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने कहा कि हमने पहले ख्वाजा आसिफ को नाअहल किया उस फैसले की रूह से और 62(1)(f) की रूह से, जो बाद में जाकर सुप्रीम कोर्ट से उनको नाअहली ख़त्म कर दी जाती है। तो अब ये जो मामला है नाअहली का, इसको पार्लियामेंट ने देखना है, हमने इसको नहीं देखना। तो हमारे पास जब इस तरह की दरखास्तें आती हैं, ये सियासी दरखास्तें होती हैं, जिस फरीक के हक़ में फ़ैसला दे दें, दूसरा फरीक अदालतों के ख़िलाफ़ एक मुहिम शुरू कर देता है, सोशल मीडिया पर वो मुहिम चलती है। तो ये सारे मामलात अदालतों को इस मामले में ना घसीटा जाए और अदालतों को आम साइलिन के मामलात को सुनने दिया जाए जो असल मामलात हैं। फवाद चौधरी ने कहा कि हम अदालत से ये उम्मीद करते हैं कि जो हमारे खिलाफ प्रोपेगेंडा है या जो हमें ब्लैकमेल किए जाने की कोशिश है, अदालत हमें इससे बचाए। तो अदालत ने, चीफ जस्टिस अतर मिनल्ला साहब ने कहा कि फवाद चौधरी साहब आपकी बात बिल्कुल ठीक है, ये मामला ख़राबी की तरफ ही जाता है। तो हम ऐसा करते हैं कि इस अदालत में, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जितनी भी नाअहली की दरखास्तें हैं मुख्तलिफ पार्लियामेंटेरियंस के ख़िलाफ़, उन सारियों को इकट्ठा फिक्स कर देते हैं और उसके बाद फिर अदालत देखेगी कि किस का मामला है और फिर इकट्ठा ही फैसला सुनाएगी, ताकि अदालत का भी टाइम बचे और ये मामला भी एक दफ़ा हम हल करें। तो अदालत ने मार्च के दूसरे हफ्ते के लिए केस की समाअत को मुलतवी करते हुए रजिस्ट्रार इस्लामाबाद हाई कोर्ट को यह हुक्म जारी किया है कि वो सारी की सारी जो दरखास्तें हैं उनको यकजा कर दें, उनको इकट्ठा कर दें जो नाअहली की दरखास्तें हैं, और फिर अदालत उसके ऊपर समाअत करेगी। दूसरी तरफ हम देखते हैं जस्टिस काजी फ़ाइज़ ईसा साहब ने उस दिन 28 जनवरी को चीफ इलेक्शन कमिश्नर को भी बुलाया था। खैबर पख्तूनख्वा में जो अप्रैल के दूसरे हफ्ते में इलेक्शन होने जा रहे हैं, उसके हवाले से एक दरख्वास्त पेंडिंग थी कि वहाँ पर बल्दियाती इलेक्शंस नहीं हो रहे, और ये दरख्वास्त काजी फ़ाइज़ ईसा साहब के बेंच में आ गई। जस्टिस मुनीब अख्तर साहब इस बेंच का हिस्सा थे। तो पहले चीफ इलेक्शन कमिश्नर को बुलाया, फिर चीफ इलेक्शन कमिश्नर को जो उनके ख़िलाफ़ या उनके हवाले से सख्त रिमार्क्स से ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट के जजेस के, और साथ ये कहा कि आप लोग आइन के मुताबिक नहीं चल रहे, लगता है आपको कोई और चलाता है, जो आइन ने आपको जिम्मेदारियाँ दी हैं आप वो जिम्मेदारियाँ पूरी नहीं कर रहे। और साथ अदालत ने कहा था कि आप ना सिर्फ
خیبر پختونخوا بلکہ پنجاب، سندھ اور بلوچستان کا بھی شیڈول دیں کہ کب الیکشن ہونا ہے، اور 4 فروری کے لیے اس کیس کی سماعت ملتوی ہوئی تھی۔ اور ایک چیز ڈسکس ہوئی تھی کہ پنجاب نے بلدیاتی جو نمائندے تھے، جو بلدیاتی الیکشن ہوا تھا اور جو بلدیاتی جو معاملات تھے وہ جب ہو چکے تھے، اس کے بعد جب پنجاب حکومت نے وہ بلدیاتی نظام اٹھا کر ختم کر دیا اور وہ بلدیاتی حکومتیں ختم کر دی، تو آپ نے پنجاب حکومت کے خلاف کیا کارروائی کی ہے، یہ سوال پوچھا گیا چیف الیکشن کمشنر کی طرف سے۔ خیر ان کو یہ ڈائریکشن دی گئی تھی کہ آپ یہ شیڈول دیں کہ کب الیکشنز ہوں گے، لیکن آج جب وہ تحریری فیصلہ سامنے آیا ہے تو اس میں الیکشن کمیشن سے ہٹ کر بھی آنریبل سپریم کورٹ نے پنجاب حکومت سے 4 فروری کو جواب طلب کیا ہے کہ آپ نے جو بلدیاتی الیکشنز پہلے ہوئے تھے اور آپ نے وہ بلدیاتی حکومتیں ختم کی تھی اس کا جواب دیں۔ ساتھ پنجاب، سندھ اور بلوچستان کی حکومتوں کو یہ بھی خط لکھ دیا ہے، ان کو بھی آرڈر جاری کر دیا ہے کہ وہ جواب جمع کروائیں کہ انہوں نے بلدیاتی الیکشنز اب تک کیوں نہیں کروائے اور اس میں کیا معاملہ ہے، اور ان کا کیا ان کی طرف سے رپورٹ آ جانی چاہیے کہ وہ کب تک کے لیے تیار ہیں اور کب الیکشنز کروائیں گے۔ اور الیکشن کمیشن سے بھی جواب طلب کر لی اور 4 فروری کو اب اس کیس کے اوپر دوبارہ سماعت ہوگی۔ اب ہم آ جاتے ہیں آئی جی پنجاب کے حوالے سے۔ میں نے آپ کو رات کو بتایا تھا کہ جو آئی جی پنجاب کو ایک وزیر اعظم صاحب کی طرف سے ایک میسج آیا ہے اور حکم نامہ آیا ہے، اور ان کے ساتھ ٹیلی فون پر بات ہوئی ہے، اور وزیر اعظم صاحب نے یہ کہا تھا کہ آپ کے خلاف کمپلینٹ آئی ہے ایل ڈی اے کی طرف سے کہ ایل ڈی اے نے کافی زیادہ ریفرنسز بھیجے ہیں اور ان ریفرنسز کو آپ نے ابھی تک ان کے اوپر کوئی عمل درآمد نہیں کیا۔ آپ نے ان کے خلاف، ان قبضہ مافیا کے خلاف جو 500 سے زائد غیر قانونی جو سوسائٹیز ہیں یا جو قبضہ مافیا ہے یا جو قبضہ گروپ ہیں ان کے خلاف ریفرنسز ہیں، اور آپ نے ان کے جو ملزمان ہیں ان کے خلاف مقدمہ درج نہیں کیا۔ تو آئی جی پنجاب نے یہ کہا تھا کہ میں مقدمہ درج کروں گا، اور 1 ہفتے کا ان کو الٹیمیٹم دیا گیا تھا عمران خان صاحب کی طرف سے۔ انہوں نے آج یہ رپورٹ جاری کر دی ہے، پریس ریلیز جاری کر دی ہے کہ 800 سے زائد 832 مقدمات درج کر دیے گئے ہیں قبضہ مافیا کے خلاف، قبضہ گروپوں کے خلاف، غیر قانونی سوسائٹیاں بنانے والوں کے خلاف، اور ایل ڈی اے کی طرف سے، اینٹی کرپشن کی طرف سے، ریونیو حکام کی طرف سے، جہاں سے جو ریفرنسز آئے تھے، جو ریکمنڈیشنز آئی تھی مقدمات درج کرنے کی، آئی جی پنجاب نے سب کے خلاف مقدمات درج کر کے رپورٹ وزیر اعظم اور وزیر اعلیٰ کو بھجوا دی ہے، اور ساتھ ایل ڈی اے کو اور متعلقہ محکموں کو بھی بھجوا دی ہے، کیونکہ اس میں جو مدعیت ہے وہ یا ایل ڈی اے کی ہے یا اینٹی کرپشن کی ہے یا دوسری طرف ریونیو کی ہے، جو قبضہ مافیا کے خلاف کارروائیاں تھیں تو ان کے خلاف مقدمات درج کر دیے ہیں۔ اور آئی جی پنجاب نے یہ کہا ہے کہ وہ بہت جلد گرفتاریاں شروع ہو جائیں گی، اور سی سی پی او غلام محمود ڈوگر کی طرف سے یہ بیان آیا ہے کہ ایف آئی آرز ہمیں مل گئی ہیں اور ہم نے اگلے 24 گھنٹوں سے 48 گھنٹوں میں جو بڑے بڑے قبضہ مافیا ہیں یا بڑے بڑے قبضہ گروپ ہیں ان کو گرفتار کر لیں گے، اور ان کی جو سوسائٹیز ہیں وہ انکروچمنٹ اتھارٹیز کے ساتھ مل کر، ایل ڈی اے، اینٹی کرپشن اور ریونیو حکام کے ساتھ مل کر مسمار کر دی جائیں گی، اور وہ جو غیر قانونی قبضے ہیں وہ حکومت کے جو سرکاری زمینوں پر قبضے ہیں وہ واپس لے لیے جائیں گے۔ تو یہ بڑی کارروائی ہے، 832 مقدمات درج ہو چکے ہیں، ٹیمیں تشکیل دے دی گئی ہیں اور اب یہ گرفتاریاں شروع ہو جائیں گی۔ دوسری طرف ایل ڈی اے نے قبضہ مافیا کے خلاف پرماننٹ ایک حل نکالا ہے اور ایک نئی ایک ڈپارٹمنٹ بنا دیا ہے، اور اس کو انفورسمنٹ کا نام دیا ہے کہ انفورسمنٹ ایک ڈپارٹمنٹ بنائیں گے کہ ایل ڈی اے جب چاہے گا کہ فلاں جگہ سے قبضہ واگزار کروانا ہے، وہ غیر قانونی قبضہ ہے یا سرکاری زمین پر قبضہ ہے، تو وہ اس کے لیے انہوں نے جو پاک فوج کے ریٹائرڈ افسران ہیں اور نوجوان ہیں ان کی خدمات حاصل کر لی ہیں، ان پر مشتمل ایک فورس بنائیں گے جو صرف قبضہ مافیا کے خلاف کام کرے گی، اور اس میں جو ورکنگ پیپر ہے وہ آئندہ گورننگ باڈی میں تیار ہو جائے گا، اور اس میں کہا گیا ہے کہ ایل ڈی اے کا کنٹرولڈ ایریا میں غیر قانونی تعمیرات کے خلاف جو ٹھوس حکمت عملی ہے وہ تیار کر لی گئی ہے۔ ایل ڈی اے انفورسمنٹ ڈائریکٹوریٹ بنانے اور ری آرگنائزیشن کا حتمی فیصلہ کر لیا گیا ہے، اس کے حوالے سے آج نوٹیفیکیشن بھی جاری ہوا ہے، اور انفورسمنٹ کے لیے اسپیشل پیکج پر پاک فوج کے جو ریٹائرڈ افسران جوان بھرتی ہوں گے، اور اس طریقے سے ان کا کام کیا ہوگا، یہ اس زون میں، اس ایریا میں قبضہ مافیا کے خلاف کارروائیاں کریں گے، غیر قانونی تعمیرات کے خلاف کارروائیاں کریں گے، اور ان لوگوں کو جو ایکشن ہے
وہ ان کے خلاف لیا جائے گا۔ ساتھ LDA نے یہ بھی نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے کہ قبضہ مافیا کے خلاف ایکشن کے لیے پولیس کی اضافی نفری بھی مانگی جائے گی، اور جو اس کا سارا میکنزم ہے وہ ہم نے وزیر اعلیٰ ہاؤس کو بھجوا دیا ہے، اور ان کی فائنل اپروور کے بعد یہ جو انفورسمنٹ ایک اتھارٹی ہے LDA کی جو ریٹائرڈ فوجی افسران پر مشتمل ہوگی اور جوانوں پر مشتمل ہوگی، یہ بھی ایک بڑا اچھا کام ہے، بڑی اچھی پیش رفت ہے۔ پہلے LDA جو کوئی بھی کارروائی کے لیے وہ پولیس کے لیے وہ جو ڈیپینڈنٹ تھا پولیس پر LDA، اب LDA نے اپنی ایک جو فورس بنا لی ہے جو قبضہ مافیا کے خلاف کارروائی کرے گی، جو غیر قانونی تعمیرات ہیں ان کے خلاف کارروائی کرے گی، تو یہ اس کا بڑا اچھا رزلٹ سامنے آئے گا۔ اب دیکھتے ہیں ان سارے کیسز میں کیا ڈیولپمنٹ ہوتی ہے، جو بھی ڈیولپمنٹ ہوگی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔